बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसुल्लाह मलिक। नाज़रीन, हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि हम एहतसाब तो चाहते हैं मगर दूसरे का एहतसाब चाहते हैं, खुद अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करने को तैयार नहीं है। मीडिया चाहता है कि सबका एहतसाब हो लेकिन मीडिया से ना पूछा जाए और मीडिया का एहतसाब ना किया जाए। तमाम इदारे ये चाहते हैं, अदलिया ये चाहती है, फौज ये चाहती है, हुक्मरान ये चाहते हैं, ब्यूरोक्रेसी ये चाहती है कि सबका एहतसाब हो, लेकिन अगर एहतसाब का अमल शुरू हो तो उससे ना हो जो एहतसाब का मुतालबा कर रहा है। इसलिए हमने देखा कि 76 बरसों में कभी भी एहतसाबी अमल पर अवाम को यकीन नहीं रहा, और जब भी एहतसाब हुआ उस एहतसाब के नाम पर सियासी जमातें तोड़ी गई, सियासी जमातें बनाई गई और लोगों ने इस एहतसाबी अमल को भी अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। इसलिए नवाज शरीफ के दौर का एहतसाब हो, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के दौर का एहतसाब हो, जनरल मुशर्रफ के दौर का एहतसाब हो, बल्कि उससे पहले जनरल अयूब खान के दौर का एहतसाब हो, ये सारे एहतसाबी अमल कभी भी शफाफ नहीं रहे। इसलिए अगर कुछ मुकदमात बनते हैं तो हमने देखा कि जब नई हुकूमत आती है ये मुकदमात ख़त्म हो जाते हैं, फिर आने वाली हुकूमत फिर मुकदमात बनाती है और आने वाली हुकूमत फिर अगले इंतखाबात जीतने के बाद उन जो तमाम मुकदमात हैं उनको ख़त्म कर देती है। जजेस से भी जब पूछा जाता है कि आपको भी काबिल एहतसाब होना चाहिए तो वो कहते हैं नहीं, हमारा एहतसाब नहीं हो सकता। आजकल भी एक ऐसा ही मुकदमा ज़ेर समाअत है पाकिस्तान जुडिशल कमीशन के सामने, जहाँ जस्टिस मज़ार अली नकवी साहब कहते हैं कि जो अराकीन उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे ऑडियो लीक्स के हवाले से जो कमीशन बना था, उनको अब इस कमीशन का हिस्सा नहीं होना चाहिए क्योंकि वो जानबदार हैं। इससे पहले भी माजी में जब भी कभी किसी ने किसी जज साहब के एहतसाब के हवाले से बात की तो उस पर यह कहा गया कि सबका एहतसाब होना चाहिए लेकिन हमारा एहतसाब नहीं होना चाहिए। और आज यही वजह है कि हम एहतसाब के नारे तो लगाते हैं, हम कहते हैं कि मुल्क के अंदर साफ शफाफ एहतसाब होना चाहिए, लेकिन ये साफ शफाफ एहतसाब और गैर जानबदार एहतसाब कब होगा? आम आदमी पूछता है कि उसे चोरी पर जेल भेज दिया जाता है, आम आदमी ये पूछता है कि उसे सड़क पर ट्रैफिक सिग्नल तोड़ने पर उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसकी गाड़ी बंद कर दी जाती है, लेकिन इस मुल्क की इशराफिया जिसमें तमाम इदारे शामिल हैं वो इस कानून को और आइन को मानने को तैयार नज़र नहीं आते हैं। इसका जायज़ा लेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर, साथ साथ कुछ सियासी हालात जो मुल्क के इंतखाबात की तरफ बढ़ते दिखाई दे रहे हैं उस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर साफ़ी तज़कियाकार जनाब नज़ीर लगारी साहब, हमारे पास लाहौर स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। नज़ीर लगारी साहब आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुज़म्मल सोहरवर्दी साहब, सीनियर साफ़ी सीनियर तज़कियाकार हैं। राजा खालिद साहब मुल्क के मुमताज़ माहिर कानून हैं, वो भी आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे। और कुछ ही देर बाद शुएब शाहीन साहब भी जो कि तर्जमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो भी आज के प्रोग्राम में शिरकत करेंगे। नज़ीर लगारी साहब, आपने एक लंबा अरसा मीडिया के मैदान में वक्त गुजारा, अखबारात के आप एडिटर रहे, टीवी चैनल्स पर लोग आपको देखते हैं। ये एहतसाब महज लोगों को खुश करने के लिए होता है या हम वाकई किसी एहतसाबी अमल को परवान चढ़ते देख रहे हैं, या हम सोच सकते हैं कि कभी ये शफाफ भी होगा? मेरे ख्याल में एहतसाबी अमल का एक मरकज़ी नुक्ता ये होता है कि सियासी अमल को कमज़ोर किया जाए, जमहूरी अमल को कमज़ोर किया जाए और सियासतदानों को मलायन किया जाए। ये नहीं है कि सियासतदान फरिश्ते हैं, बड़े पारसा हैं, बड़े नेक पाक लोग हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन उनके लिए ये स्पेस भी होता है कि करप्शन करते हैं। साथ में आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि कोई बड़े सियासतदान का एहतसाब इस तरह हुआ हो कि उन्हें जाकर सज़ाएँ मिली हैं। अभी ये हुआ था मियां नवाज शरीफ के साथ, लेकिन जिस तरह सज़ा दी गई थी उससे लग रहा था कि सज़ा देने वाले नियत करके बैठे हैं, तय करके बैठे हैं कि हमने जो कुछ भी हो जाए हमने साबित करना ही, चाहे वो साबित हो या ना हो, ये अलग बात। मियां नवाज शरीफ को निकालना है, मियां नवाज शरीफ को निकाल देते हैं। लेकिन चले अब हम चलते हैं कायद आज़म के साथियों की तरफ। कायद आज़म के साथी जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में मरकज़ी किरदार अदा किया, जो सफ़े अव्वल के सिपाही थे, वो सारे करप्ट थे और गद्दार थे। जिसने करारदाद लाहौर पढ़ी, हमने उसे कहा कि ये गद्दार है, और वो इलेक्शन इतनी बड़ी मेजॉरिटी से जीता था कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा इलेक्शन किसी ने नहीं जीता अब तक। जुक्तो फ्रंट में जिसके वो सरबराह थे, 300 में से तकरीबन 250 के करीब सीटें उन्होंने जीत ली थी। उस वक्त मुस्लिम लीग को टोटल 9 सीटों पर कामयाबी हुई थी, कांग्रेस को उससे भी ज़्यादा, उस वक्त कांग्रेस भी पाकिस्तान से इलेक्शन में हिस्सा ले रही थी, कांग्रेस को 10 सीटें मिली थी। लेकिन हमने 3 महीने उनकी हुकूमत नहीं चलने दी, हमने कहा कि ये गद्दार है, हटाओ इसको, और हटा दिया। 3 साल के बाद हम हाथ जोड़े हुए खड़े हुए थे। ये
پارسا ہو گئے ہیں، یہ محب وطن ہو گئے، اب ہم ان کو گورنر بنا رہے ہیں ایسٹ پاکستان کا۔ یہ مولوی اے کے فضل اللہ کے ساتھ ہوا، جس نے یہاں پر اس شہر میں جہاں میں بیٹھا ہوں لاہور میں قرارداد لاہور پیش کی تھی، اس کو ہم نے غدار کہا تھا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ قائد اعظم کے جانشین، قائد اعظم کے انتقال کے بعد گورنر جنرل پاکستان بنائے جانے والے، اور لیاقت علی خان کے بعد وزیر اعظم بنائے جانے والے کو ہم نے گالیاں دیں۔ گورنر جنرل غلام محمد کہتا ہے کہ جو میں گالیاں دے رہا ہوں ان کو سنائی دے رہی ہیں؟ ٹھیک۔ تو انہوں نے کہا ہے ہاں سن رہے ہیں، کہنے لگے سمجھ رہا ہے؟ نہیں سمجھ رہا۔ لیٹ ایم انڈرسٹینڈ، اس کو سمجھائیں میں کیا گالیاں دے رہا ہوں، یہ اس کو سمجھائیں۔ اور کہا کہ تم چور ہو، تم خائن ہو، تم غدار، تم کرپٹ ہو، تم غدار۔ وہ لوگ جو قائد اعظم کی ٹیم میں شامل تھے ہم نے ان کو کہا۔ اس سے بعد سے لے کر اب تک آپ چلے جائیں سیاستدان ہی وہ بنے ہیں، اور جن لوگوں نے کیا تھا میں بتاؤں آپ کو، جسٹس منیر نے اور جسٹس دین محمد نے کیا کارنامہ انجام دیا تھا۔ کارنامہ یہ انجام دیا تھا کہ ان دونوں نے ریڈ کلف ایوارڈ کے کمیشن کا حصہ ہوتے ہوئے کمیشن کا بائیکاٹ کیا، اور انہوں نے ریڈ کلف نے اور اس کی کانگریس کی ٹیم نے اپنی مرضی کا تقسیم کی، اور اس میں ہمیں گرداسپور نہیں ملا، فیروزپور نہیں ملا، ہمیں پاکستان ٹوٹا پھوٹا ملا۔ وہاں ایسٹ پاکستان میں بھی مرشد آباد چھوڑ دیا گیا، کلکتہ چھوڑ دیا گیا، سارے علاقے چھوڑ دیے گئے، چونکہ یہ کمیشن جو تھا وہ ایک خطرناک کمیشن تھا، اور اس خطرناک کمیشن میں ہمارے لوگوں نے جن نے بائیکاٹ کیا تھا ان کو چیف جسٹس بنایا گیا، ان کو انعامات دیے گئے، ان کی ساری زندگی وزارتیں عائش کرتے رہے۔ جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا وہ کھل کھیلتے رہے، مزے کرتے رہے۔ حالانکہ نگاری صاحب احتساب کی ضامن ملک کی عدلیہ ہوتی ہے، لیکن عدلیہ کے اوپر جب حرف آتا ہے تو وہ اپنا احتساب ہونے نہیں دیتی۔ آج اگر ہم دیکھیں مظاہر نقوی صاحب وہ کہتے ہیں جی کہ میرے خلاف ہیں یہ سارے لوگ، ججز صاحبان کے خلاف انہوں نے اعتراض اٹھا دیا، ان کا احتساب بھی نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں وہ سپریم کورٹ کے جج ہیں، ہم ان کا بہت احترام کرتے ہیں، بطور ادارہ سپریم کورٹ کا احترام کرتے ہیں، ہمارے دل میں بڑی وقت ہے، اور اگر ہم احترام نہیں کریں گے تو پھر ہم اپنے سب سے بڑے فورم کے، انصاف کے فورم کا احترام نہیں کر رہے ہوں گے۔ لیکن اس میں بیٹھے ہوئے جج صاحبان اگر جانبدارانہ فیصلے کر رہے ہوں گے، اگر مشکوک فیصلے کر رہے ہوں گے، اور اچھا چلے چھوڑے آج کی بات ہی نہیں کرتا ہوں، میں ماضی کی بات کرتا ہوں، اگر جسٹس منیر بن جائیں گے، اگر جسٹس انوار الحق بن جائیں گے، اگر جسٹس مولوی مشتاق حسین بن جائیں گے، اگر جسٹس ارشاد حسن خان بن جائیں گے، اگر جسٹس افتخار چودھری بن جائیں گے جو سسٹم کو نہیں چلنے دیں، تو پھر ہم کیا کریں؟ مزمل سہروردی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے جج صاحبان کا کردار رہا ہے ٹھیک ہے، احترام اپنی جگہ پہ، آج جسٹس مظاہر نقوی صاحب بھی چاہتے یہ ہیں کہ ان کے خلاف جو ججز کمیشن میں بیٹھے ہیں وہ نہ بیٹھیں۔ اعتراضات انہوں نے آج آخری دن جمع کروا دیے جب انہوں نے جواب دینا تھا۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کو شوکاز کا جواب دینا تھا، انہوں نے جواب نہیں دیا، ان کو اعتراضات کے ساتھ اپنا جواب ظاہر کرنا تھا، وہ شوکاز کا جواب نہیں دے سکے، وہ اپنے اوپر لگے ہوئے الزامات کا جواب نہیں دے سکے۔ قانون کی نظر میں 14 دن کی مہلت ختم ہو گئی ہے۔ ان کا جو میرے پاس جواب ہے جو انہوں نے آج جمع کرایا ہے، میں اس کی پہلی لائن آپ کو پڑھ دیتا ہوں۔ I respectfully submit that this is not a reply to the show cause notice dated October 28۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میں نے جمع کرایا ہے یہ میرا جواب نہیں ہے۔ ان کو 14 دن جواب دینے کے لیے دیے گئے تھے، ان کے بعد دو ہی راستے تھے، یا وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا شو کاز سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیتے یا وہ اس کا جواب دیتے۔ انہوں نے دونوں کام نہیں کیے ہیں۔ میری رائے میں سپریم جوڈیشل کونسل کو اپنی اگلی میٹنگ میں انہیں فارغ کر دینا چاہیے، وہ اپنے اوپر لگے ہوئے الزامات کا جواب نہیں دے سکے۔ دیکھیں انہوں نے لکھا ہے کہ میرے بارے میں جو 27 اکتوبر کو میٹنگ ہوئی اس کا پریس ریلیز جاری کیا گیا جس سے میرا میڈیا ٹرائل ہوا۔ بھئی آپ کو پریس ریلیز میں صرف اتنا لکھا کہ آپ کو شو کاز جاری کیا گیا تو آپ سمجھتے ہیں آپ کا میڈیا ٹرائل ہو گیا۔ آپ نے آج یہ جو جواب میڈیا کو جاری کر دیا ہے جو میرے ہاتھ میں بھی موجود ہے، جو آپ نے پورے میڈیا کو جواب جاری کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ، سردار طارق اور افغانی کے خلاف، وہ ان کا میڈیا ٹرائل نہیں ہے۔ آپ میری بات سمجھیں نا، آپ نے اگر آپ اپنے الزامات کا جواب دے کر میڈیا کو جاری کر دیتے کہ میرے جو اثاثے ہیں وہ اس طرح جائز ہیں، تو یہ زیادہ بہتر بات تھی کہ میں اور آپ آج یہ کہہ رہے ہوتے کہ مظاہر علی نقوی نے اپنے اوپر لگے ہوئے ہر الزام کا شک بائی شک دیکھیں جواب دے دیا ہے۔
الزام تو وہ کسی کا جواب دینے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی میرے بارے میں آڈیو لیکس آئی ہیں, ان کا فورینزک نہیں ہوا. بھائی فورینزک کے خلاف سٹے کیوں لیتے ہیں جا کر؟ ان آڈیو لیکس کمیشن کے بارے میں آپ سٹے کیوں دیتے ہیں کہ اس کی کاروائی تحقیقات نہ ہو؟ ایک طرف آپ سٹے لیتے ہیں کہ تحقیقات نہ ہو, اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں چونکہ تحقیقات نہیں ہوئی لہذا میرے خلاف کاروائی نہ کریں. یہ بابر ستار صاحب یہ جواب پڑھ لینا مظاہر علی نقوی کا, جو انہوں نے سٹے آرڈر دیا ہوا ہے کہ ان کی وجہ سے احتساب اور انصاف رک رہا ہے, ان کے سٹے آرڈر کی وجہ سے انہیں آڈیو لیکس کا احتساب ہونے دینا چاہیے. یہ کمیشن کو کام کرنے دیتے, دودھ کا دودھ پانی ہونا چاہیے. مظاہر علی نقوی صاحب کو جواب دینا چاہیے کہ وقت کا وزیر اعلیٰ, صوبے کا وزیر اعلیٰ ان کے گھر کیوں پہنچا, پرنسپل سیکرٹری ان کے گھر کیوں بیٹھا تھا. جو حکمرانوں کا ججوں کے گھر بیٹھنا ان کے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے, پھر وہ حکومت کے خلاف کیس کیسے سنیں گے اگر حکمران ان کے گھر بیٹھے ہوں گے؟ تو ٹھیک ہے, اگر پرنسپل سیکرٹری ٹو سی ایم ان کے گھر بیٹھا ہے, اس لیے میرے خیال میں ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اور وہ فارغ ہونے چاہیے. اب ٹھیک ہے. شعیب شاہین صاحب, مظاہر نقوی صاحب نے جوڈیشل کونسل کو چٹا جواب دے دیا ہے. مزمل صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, اس لیے ان کو فارغ ہونا چاہیے. دیکھیں میرا خیال ہے کہ سٹنگ ججز کے بارے میں ہمیں اس طرح کی گفتگو کے بارے میں تھوڑا سا محتاط ہونا چاہیے. یہ سپریم جوڈیشل کونسل کی پروسیڈنگز ہیں جو انڈر دی چیئرمین شپ آف دی چیف جسٹس آف پاکستان ہوتی ہیں, اور اسی طرح کا ہی اعتراض آپ کو یاد ہوگا افتخار محمد چودھری صاحب نے لیا تھا, اور وہ سپریم کورٹ نے ان کے ان اعتراضات کو ایکسیپٹ کیا تھا. اسی طرح کا سم ٹائم اعتراض افتخار اپنا قاضی صاحب جو موجودہ چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے بھی لیا تھا جب ان کا کیس چل رہا تھا سپریم کورٹ میں. دو معزز جج صاحبان کے اوپر بلکہ کیا تھا, جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب پہ, کہ وہ بینیفیشری ہو سکتے ہیں اگر ان کے خلاف یہ پروسیڈنگز چلتی ہیں تو, اور وہ دونوں جج صاحبان خود الگ ہو گئے تھے. اسی طرح جسٹس شوکت صدیقی صاحب نے بھی کوئی اعتراض دیا تھا, لیکن مجھے اس کا نہیں پتا, میرا خیال ہے کہ وہ جج صاحبان پھر وہ بینچ سے الگ شاید نہیں ہوئے تھے. تو اس طرح یہ جو کوئی سرکاری افیسر ہو یا کوئی جج صاحبان کا ہو, جب کوئی شو کاز نوٹس آتا ہے وہ عام طور پر اگر کسی کے اوپر نو کانفیڈنس کرتے ہیں اور اگر ویل ریزن ہے, میں نے دونوں چیزیں نہیں پڑھی ہوئی, یعنی ان کا جو موجودہ اعتراض والی بات ہے میرے تک نہیں پہنچی اور میں نے نہ پڑھی ہے, اس لیے میں نہیں کہہ سکتا کہ کیا اعتراض انہوں نے لیے. اگر کوئی جینوئن اعتراض ہوں تو وہ ود ڈاکومنٹ کی ایویڈنس لے سکتے ہیں. لیٹ دی آنریبل چیف جسٹس جو کہ چیئرمین ہے آف دی سپریم جوڈیشل کونسل, دے مے ڈیسائیڈ ان دی کمیشن, کیونکہ وہ کونسل جوڈیشل کونسل وہ جب بیٹھیں گے وہ 5 معزز ممبران ہوتے ہیں, ایک چیف جسٹس, ایک 2 سینئر موسٹ ججز آف دی سپریم کورٹ اور 2 سینئر موسٹ ججز آف دی ہائی کورٹس. وہ 5 ممبران بیٹھ کے پھر وہ ان اعتراضات کے اوپر ڈیسائیڈ کرتے ہیں, اور اگر ڈیسیژن فرض کرو ان کے خلاف آ جائے, نقوی صاحب کے خلاف, تو ان کو یہ حق حاصل ہے کہ انڈر آرٹیکل 184(3) اب تو یہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے 3 کیسز کی روشنی میں کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. راجہ خالد محمود صاحب, شعیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسے ایشوز کو ہمیں ڈسکس نہیں کرنا چاہیے جو معاملہ سپریم کورٹ کے پاس ہو, لیکن ملک کے تمام اداروں, تمام سیاستدانوں کو ہم کٹہرے میں روزانہ کھڑا کرتے ہیں, ان کا احتساب شروع کر دیتے ہیں. کیا عدلیہ کا احتساب بھی نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ملک صاحب, عدلیہ کا احتساب ہونا چاہیے, لیکن یہ سپریم کورٹ کو ہم ڈسکس نہیں کر رہے, سپریم جوڈیشل کونسل کو ڈسکس کر رہے ہیں. یہ کورٹ کی پروسیڈنگ نہیں ہے بلکہ کونسل کی ایک انکوائری ہے. کونسل نے ایک رپورٹ ریکمنڈیشن بھجوانی ہے بعد میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو. ایک بات تو یہ ہے کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے جو بھی اعتراضات تھے, میں سمجھتا ہوں کہ they are totally based on malafide and malicious intent. اس وجہ سے کہ آپ نے 2 ججز پہ اعتراض نہیں اٹھایا جنہوں نے آپ کو نوٹس جاری کرنے کی مخالفت کی تھی, آپ نے ان 3 ججز پہ اعتراض اٹھایا جنہوں نے آپ کو نوٹس جاری کیا. تو مطلب یہ ہوا کہ آپ چاہتے ہیں کہ 2 تو پہلے ہی اس کے خلاف تھے, 3 یہ ریکیوز کر جائیں تو سپریم جوڈیشل کونسل ہی ختم ہو جائے, اور پھر آپ وہاں سے ایکوٹ ہو کے تو آ جائیں, بری جمع ہو کے باہر آ جائیں. یہ ایسے نہیں ہو سکتا جہاں پہ یہاں کے سیاستدان, بیوروکریٹس,
सारे अकाउंटेबल हैं, तो फिर जजेस को भी अकाउंटेबल होना चाहिए कि आप मसनद इंसाफ पे बैठ के कितना इंसाफ करते रहे। आपकी ज़ाहिर ऑडियो लीक्स मौजूद हैं, उसके खिलाफ आप स्टे ले रहे हैं मुख्तलिफ कोर्ट से जाके। फिर ये है कि आपके खिलाफ अगर रेफरेंस आया है, आपके पास कोई सबूत था उसे कंट्रोवर्ट करने का, उसे डिनाई करने का, उसे रिजेक्ट करने का, तो उस समेत आज आपको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेश होना चाहिए था। जब आप मीडिया ट्रायल की बात करते हैं तो उन जजेस का, जब इन 3 सीनियर जजेस को आप बायस करार देंगे, आप उन्हें प्रीजुडिस करार देंगे, तो उनका मीडिया ट्रायल नहीं होगा कि आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे मिसट्रस्ट कर रहे हैं, आप सीनियर प्योनर जज पे मिसट्रस्ट कर रहे हैं, आप बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पे अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक मफर है, ये फरार की राह उन्होंने अख्तियार की। और इसी तरह उनके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में भी रेफरेंस था और उस वक्त वो मैनेज हुआ। वो रेफरेंस को बाद में साकिब निसार और बाकी लोगों ने ड्रॉप करके उन्हें एलिवेट कर दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो उनका कंडक्ट है वो सारी कौम के सामने है, सारी बार्स के सामने है। लिहाजा मैं ये कहता हूँ कि इनका जजेस या कोई भी अदारा है वो इंसाफ से बाला नहीं होना चाहिए। अक्रॉस द बोर्ड उनका इंसाफ होना चाहिए हर सूरत। बिल्कुल ठीक है। राजा खालिद महमूद साहब, एक ब्रेक का वक्त हुआ, एक ब्रेक लेते हैं, तो वापस आएंगे तो इस पर बात करेंगे कि मुल्क में इंतखाबात का मेला तो सज चुका है, सियासी जमातें अपनी अपनी इलेक्शन कैंपेन भी शुरू कर चुकी तकरीबन, लेकिन हमें कहीं ना कहीं नज़र आता है कि इदारे आपस में टकराते हुए दिखाई देते हैं। कहीं अदलिया में लड़ाई है तो कहीं ब्यूरोक्रेसी से गिले शिकवे हैं, कई सियासी जमातें एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रही हैं। क्या ये सियासी हिद्दत बढ़ती चली जाएगी या इलेक्शन के करीब माहौल जाकर एक साजगार इंतखाबात की तरफ आगे बढ़ेगा? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।